हमें ज्वाइन किया है सीनियर तज्जियाकार हबीब अकरम साहब ने। हबीब साहब, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। सर, नौ मुंतखब वज़ीर आज़म की पहली तकरीर पर क्या तबसरा करेंगे आप? नहीं लगता कि ये कोई तकरीर ऐसी थी कि जिसके ऊपर जिससे हम कोई ऐसी चीज अखज़ कर सके जो पाकिस्तान के मुस्तक़बिल पर असरअंदाज हो। और फिर वैसे भी शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो रवायत की वजह से मशहूर हैं, वो किसी नए काम, रिफॉर्म, इस्लाह की वजह से मशहूर नहीं है। उनकी जो वाहिद वजह शोहरत ये है कि वो चीज़ों को अच्छी तरह मैनेज करते हैं। और आज भी आप देख लीजिए कि इतने चार्ज सियासी माहौल में उनकी जो तकरीर है उसमें इलेक्शन के हवाले से कोई बात नहीं की गई, जो पाकिस्तान का इस वक्त सबसे बड़ा इशू है। और खुद उनकी जमात के अंदर ऐसे लोग मौजूद हैं जिनकी सीटें मशकूक हैं, उनके साथ एक ऐसा इत्तेहादी मौजूद है जिसकी सारी की सारी सीटों पर सवाल उठाया जाता है, लेकिन वजीर आजम ने उस हवाले से किसी चीज को टच नहीं किया। और उसके अलावा उन्होंने जो बातें की वो सारी की सारी टेक्स्ट बुक बातें हैं। ये वो बातें हैं जो मैं पिछले 25-30 साल से, जब से मैं जर्नलिज्म में हूँ, मैं उस वक्त से सुन रहा हूँ। ये ब्यूरोक्रेसी की फाइलों में दबे हुए तजावीज हैं जो आज वजीर आजम के मुंह से निकली। और इससे पहले मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा ने पंजाब में यही चीज, इन्हीं चीजों के ऊपर अपनी तकरीर पेश की। तो आज जो कुछ है, आज बता दिया गया, आज असेंबली में एक बात कम से कम समझ में आ गई है कि असेंबली का मुस्तकबिल क्या होगा। और मुस्तकबिल में मुझे नहीं लगता कि हुकूमत के लिए कोई एक स्मूथ सेल होगी। यहाँ पर हमेशा उनकी सीटें, उनकी इलेक्शन के नताइज, उनके ऊपर बात होती रहेगी। और असेंबली में हुकूमत के लिए मुझे लगता है कि काफी मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा, हुकूमत को काफी मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। तो आज की तकरीर जो है वो शहबाज शरीफ साहब की इसलिए भी काफी बेमानी है कि पिछले 16 महीने में हुकूमत भी तो ही नहीं की थी। जो इस वक्त पाकिस्तान की जिन मुश्किलात का जिक्र किया है वो सारी की सारी एग्रीवेट हुई है जो उनकी 16 माह की हुकूमत में। उन्होंने जहां से इमरान खान से हुकूमत ली थी उसके बाद से मईशत बर्बाद हो गई। और उसके बाद से हम देख रहे हैं कि अमन ओमान की सूरत हाल दुरुस्त नहीं है, उनके काबू नहीं आ रही। पाकिस्तान के अंदर पोलराइजेशन इतनी ज्यादा पैदा हो गई है कि वो 16 महीने की हुकूमत में होने के बावजूद भी उस पर काबू नहीं पा सके। खुद आज वो जिस दस्तूर की दिहाई दे रहे हैं, जिस मीसाक के मईशत और मीसाक की दुहाई दे रहे हैं, वो हम खुद देख चुके हैं कि खुद वजीर आजम का नाम उन लोगों के सुरखैल के तौर पर शामिल है जिसने दस्तूर पर अमल दरामद में रुकावट डाली। यानी जब जनवरी 2000 जब जनवरी में असेंबलियां टूटी, जब पिछले साल, तो उसके बाद आपने देखा कि दस्तूर को अमली तौर पर मुअत्तल कर दिया गया और उसके लिए जो फसाड इस्तेमाल किया गया था वो सारे का सारा पार्लियामेंट का था। तो लिहाजा वजीर आजम आज जो कुछ कहा है उनकी बातें मानी से खाली हैं, लफ्जों से भरी हुई। अच्छा हबीब अकरम साहब, ये बताइएगा, शहबाज शरीफ साहब ने आज अपोजिशन को मिसाके मुफाहमत की पेशकश की है, मिसाके मईशत की भी पहले वो पेशकश कर चुके हैं पीडीएम दौर में। तो आपको लगता है ये एक ऐसी ऑफर है जिस पर अपोजिशन जो है शहबाज शरीफ के साथ टेबल शेयर करेगी? वो वक्त गुजर चुका है। और ये जब 8 फरवरी के इलेक्शन की आलूदगी साफ करने का मरहला आया तो उस वक्त बहुत सारे लोग थे जो पाकिस्तान के अंदर बाज़मीर, जिन लोगों ने कहा, आप हाफिज नईमुर रहमान को देख लीजिए, उन्होंने कहा ये सीट मेरी नहीं है। कराची से उन्होंने अपनी सूबाई असेंबली की नशिस्त छोड़ दी। उसके बाद बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज ने, सवाए मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी और एमकेएम के, बाकी तमाम पॉलिटिकल पार्टीज ने जो इलेक्शन हारी थी, उन्होंने कहा कि हमारी सीट दरअसल पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के सपोर्टेड कैंडिडेट की थी, लेकिन ये मुस्लिम लीग नून को चलेगी या ये एमकेएम को चलेगी। तो ये तो वो मरहला था जहां पे खुद पीएमएलएन के पास ये रास्ता था कि वो कहते कि आइए हम टेबल पे बैठते हैं, हम आपके मैंडेट को तस्लीम करते हैं और हमारा चाहे थोड़ा मैंडेट है आप उसको तस्लीम करें। लेकिन आप देखिए कि उसके बाद क्या हुआ। उसके बाद एक विक्ट्री स्पीच आ गई, यानी दूसरे नंबर की पार्टी ने, यानी जो पार्लियामेंट के दूसरे नंबर की पार्टी जो तमाम तर इलेक्शन के बेज़ाब्तियों के बाद जीती थी, उस पार्टी ने खुद को विनर करार दिया और कहा कि हम हुकूमत बनाएंगे। तो वहां पे वो मरहला था, 9 तारीख वो मरहला था जहां पे आप मीसाक कर सकते थे, जहां पे आप बात कर सकते थे। अब तो आप कैसे कि आपके ऊपर चोरी का इल्जाम है कि आपने मैंडेट चोरी किया है और आप कह रहे हैं कि मैं आपके साथ मुफाहमत करूंगा। क्या इस तरह मुफाहमत हो सकती है? मुफाहमत का पहला तरीका यह है कि आप इलेक्शन की शफाफियत के ऊपर कुछ अपनी पार्लिमानी कमेटी बनाएं और वो कमेटी, उसके अंदर सारी गवाहियां इकट्ठी हों और फिर उसके बाद बात आगे बढ़ेगी। ये कैसे हो सकता है कि अब आप कहें कि जनाब आपकी मैं जेब से पैसे निकाल लूं और कहूं को मुफाहमत कर लेते हैं, पैसे कर लेते हैं? ये तो नहीं हो सकता ना। जी।
لہٰذا مجھے نہیں لگ رہا کہ آئندہ کوئی مفاہمت ہوگی۔ اچھا حبیب اکرم صاحب، جیسا کہ انیک ناجی صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ حیرت نہیں ہوگی اگر یہ حکومت اپنی مدت پوری کر لیتی ہے۔ آج ایوان کی کارروائی آپ نے بھی دیکھی اور ہم نے بھی دیکھی، ایوان بڑی مشکل سے چل رہا تھا، بڑا شور شرابہ، نعرے بازی، احتجاج ہو رہا تھا، ہنگامہ ہو رہا تھا۔ حکومت کیسے چلے گی آنے والے دنوں میں، آپ کو کیا لگتا ہے؟ دیکھیے اہم بات یہ ہے کہ اگر یہ حکومت جو ہے اپنا وقت پورا بھی کر لے تو پورا تو ظفر اللہ جمالی والی اسمبلی نے بھی اپنا ٹائم کر لیا تھا، پورا تو جو 2008 سے 13 تک بھی اسمبلی نے اپنا ٹائم پورا کیا تھا۔ تو اب بھی اگر یہ ٹائم پورا کر لے، اگر یہ مصنوعی آلات تنفس کے اوپر قائم رہتی ہے تو بسم اللہ قائم رہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ اس حکومت کے پاس کیا کچھ کرنے کی صلاحیت ہے، یہ ہے وہ اصل سوال جس کی بنیاد پہ ہم اخذ کر سکتے ہیں کہ کیا واقعی آئندہ آنے والا وقت جو ہے وہ ہمارے لیے اچھا ہے یا برا ہے۔ مجھے ایسا لگتا ہے کہ پاکستان کے اندر اخلاقی ساکھ سے محروم حکومت پہلی بار آئی ہے۔ اس سے پہلے یہ سیاسی ساکھ سے محروم تھی، 16 ماہ کی جو حکومت تھی، کیونکہ اس میں بھی اپوزیشن نے ان کو چھوڑ دیا تھا۔ اور اس وقت جو حکومت کی اخلاقی بنیاد ہے وہ اتنی کمزور ہے کیونکہ اس کے پاس کم سے کم 60 ایسی نشستیں ہیں جن کے اوپر سوالیہ نشان ہے، جو صرف اور صرف فارم 47 کی پیداوار ہیں۔ فارم 45 اگر آج اس کو کھول دیا جائے ان حلقوں کو تو پتہ چل جائے گا کہ کیا ہوگا۔ جب آپ ایسی حکومت ہو جس کے بارے میں خود حکومت کے اندر لوگوں کو پتا ہو کہ وہ مینڈیٹ کی بجائے وہ الیکشن کمیشن کی مہربانی یا کسی غلطی کی وجہ سے اسمبلی میں بیٹھے ہوئے ہیں، تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ وہ کیا کر لیں گے۔ تو نہ وہ عوام میں سامنا کر پائیں گے، نہ کچھ اور کر پائیں گے۔ تو لہٰذا مجھے نہیں لگتا کہ یہ حکومت کچھ سوائے وقت پورا کرنے کے کچھ اور اس کے یہ کارنامہ سر انجام دے سکے گی۔ اس کے بعد پاکستان کے اندر آپ دیکھیے کہ سب سے زیادہ ووٹ تو ان کے خلاف پڑا ہے۔ تو ایسی حکومت جس کے مینڈیٹ پہ شک ہو، جس کی جیت پہ لوگوں کو شک ہو، ووٹر کو شک ہو، اس کے بارے میں یہ وقت پورا کرنا ہی اس کا کارنامہ کہلایا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ لیکن حبیب اکرم صاحب، یہ موازنہ شہباز شریف نے اپنی تقریر میں بھی کیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ سنی اتحاد کونسل کو 1,70,00,000 ووٹ پڑے ہیں اور باقی جو جماعتیں حکومت میں آج بیٹھی ہوئی ہیں ان کو 4 کروڑ سے زائد ووٹ ملے ہیں۔ تو وہ یہ کہتے ہیں کہ ووٹ تو ہمارے زیادہ ہیں، حکومت کرنے کا مینڈیٹ تو ہمارے پاس تھا۔ پارلیمانی نظام میں یہ نتیجہ اخذ کر لینا اس طرح تو یہ تو بہت ہی مزے کی بات ہے۔ پھر اس کا مطلب ہے کہ دنیا بھر میں ہمیشہ اپوزیشن کی جماعتیں ہی حکومت بناتی۔ یہ تو آپ کے برابر میں انڈیا میں بھی 40% پہ ووٹ، 40%، 38% کے اوپر حکومتیں بنتی ہیں۔ پاکستان کے اندر جو طاقتور ترین حکومت رہی ہے وہ بھی 40% پہ بنتی رہی ہے۔ یہ پارلیمانی نظام میں تو یہ ایک بے معنی بات ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ آپ نے 4 کروڑ ووٹ لیے یا آپ نے 30 کروڑ ووٹ لیے، آپ تو جس طرح آپ کے ووٹ ہیں آپ کہتے ہیں ہم نے 1 ارب ووٹ لے لیے، کیونکہ ان کی تو بنیاد ہی 47 ہے جس کے اندر صرف نمبر لکھے ہوئے ہیں، اس میں تو ووٹوں کا ذکر ہی نہیں۔ جب آپ کے پاس آنے والے ووٹوں کا بھروسہ نہیں ہے تو آپ کیسے کہہ سکتے ہیں آپ فارم 47 کے مطابق جتنی گن لیں اس میں 2 ارب بنا لیں، 4 ارب بنا لیں۔ اصل تو بات یہ ہے کہ اس الیکشن کی مجموعی طور پر اخلاقی حیثیت کیا رہے، اور پھر اس کے بعد آج خود جب یہ وزیر اعظم منتخب ہوئے ہیں تو ایوان نامکمل ہے۔ یعنی آپ ذرا دیکھیے کہ ایک پارٹی کو اس کی کم سے کم 25 نشستوں سے جو اس کی جائز بنتی ہیں اس سے محروم رکھا گیا ہے، اور جو اس کی نشستیں تھیں 60 کے قریب، جو میرے خیال میں 60 سے کچھ زیادہ نشستیں، ان سے انہیں محروم کر کے وہ ان کے کھاتے میں ڈال دی گئی۔ یعنی مجموعی طور پر آپ دیکھیے کہ کوئی 85 نشستیں ایسی، 85 ووٹ ایسے بنتے ہیں جو آج وزیر اعظم کے خلاف پڑنے تھے اور صرف مینجمنٹ کی وجہ سے وہ وزیر اعظم کے خلاف نہیں گئے۔ تو لہٰذا یہ حکومت جو ہے اپنی کسی بھی قسم کی ساکھ سے محروم ہے، اپنے پاؤں پر یہ کھڑی ہوئی حکومت نہیں۔ جی اچھا حبیب صاحب، شہباز شریف صاحب تو بآسانی وزیر اعظم منتخب ہو گئے ہیں۔ اگر ہم اپوزیشن لیڈر کی بات کریں تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ عمر ایوب بانی پاکستان تحریک انصاف کی پہلی ترجیح ہوں گے؟ دیکھیے، ایک تو یہ آپ نے جو کہا ہے نا بآسانی منتخب ہوئے ہیں، میں تھوڑا سا اس لفظ پہ میں تھوڑا سا اس کی ایکسپلینیشن دینا چاہتا ہوں۔ یہ بآسانی منتخب نہیں ہوئے، اس کے پیچھے 8 فروری اور 9 فروری اور 10 فروری جو 3، یعنی 8 فروری کو شام 5 بجے سے لے کے 10 فروری کی شام 5 بجے تک، بلکہ اس کے بعد بھی 1-2 دن تک جو کچھ کام کیا گیا ہے وہ ساری مشکلات وزیر اعظم کے راستے سے ہٹائی گئی، اور وہ مشکلات کوئی اور چیز میں کوئی اور نہیں تھی، وہ مشکلات ووٹ تھے۔ بالکل، جب ووٹوں کو آگے پیچھے کیا گیا ہے، آرઓز نے مینج کر کے یہ الیکشن جو ہے بنا کے دیا ہے، تو لہٰذا یہ ووٹوں کا ووٹ تو ان کے راستے کی آج بھی سب سے بڑی رکاوٹ ہے۔ تو لہٰذا
یہ تو کہنا کہ یہ بآسانی بن گئی، یہ بآسانی نہیں بنے. یہ ایک الیکشن کے اوپر سوالیہ نشان لگا ہے، وہ آلودہ ہوا ہے، وہ کنٹیمنیٹ ہوا ہے، تو اس کے بعد یہ وزیر اعظم بنے. جی. تو جہاں تک جو قائد حزب اختلاف کا معاملہ ہے، تو دیکھیے اب یہ تو خالصاً ایک اپوزیشن کا سنی اتحاد کونسل، موجودہ جو سنی اتحاد کونسل جو اصل میں پی ٹی آئی ہے، اس کے بانی اب جیل میں کیا سوچتے ہیں. مجھے ایسا لگتا ہے کہ شاید وہ عمر ایوب کو، چونکہ انہوں نے وزارت عظمیٰ کا کینڈیڈیٹ بھی نامزد کیا ہے، تو روایت تو عام طور پہ یہی ہوتی ہے کہ جب جو وزیر اعظم کا کینڈیڈیٹ ہوتا ہے اپوزیشن کی طرف سے، وہی پھر اپوزیشن لیڈر. ٹھیک ہے، آپ کو لگتا ہے کہ عمر ایوب ہی لیڈر آف دا اپوزیشن جو ہے وہ ہو سکتے ہیں؟